गाइस टीम गॉस्पेल शो में आप सबको खुश आमदीद। रोज बरोज लोग शिफा पा रहे हैं, निजात, शिफा, तब्दीली और इलाही कुव्वत पा रहे हैं। हम खुदा के गहरे प्यार का तजुर्बा कर रहे हैं, खुदा के फजल और पाक रूह की गहरी हजूरी के साथ। गाय और सारा स्टीन की मिनिस्ट्री खुदा की लाजवाल मोहब्बत की अजीम गवाही है, जो बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा, तख्लीककार और मौजज़ात करने वाला है। खुदा की हजूरी और उसके मौजज़ात को हमारे साथ मिलकर हासिल कर सकते हैं, और मैं उम्मीद करता हूं कि आज भी लोग इनकी गवाही के वसीला से मौजज़ात को हासिल करेंगे। आइए गाय स्टीन को खुशामदीद कहते हैं। खुशामदीद। गायस्टीन गॉस्पेल शो में शामिल होने के लिए आपका शुक्रिया। मुझे खुशी है कि आप यहाँ मौजूद हैं। और अजीजों, मैं आपके लिए दुआ गो हूँ कि खुदावंद अपना रहम, अपना फजल और अपना हाथ आपकी तरफ बढ़ाए रखे और आपको रूहुल कुद्स की सोहबत में रखे। गुज़िश्ता पैगामात में मैंने आपको अपनी गवाही के वसीले से बताया कि किस तरह खुदावंद ने मेरी जिंदगी में अजीब और जलाली काम किया और किस तरह से मुझे शिफा दी और मेरी जिंदगी को तब्दील किया। यीशु ने मुझे सिर्फ बचाया नहीं या सिर्फ शिफा नहीं दी, बल्कि उसने मेरी जिंदगी मुझे वापस दी, मुझे नई जिंदगी दी। और वो भला खुदा है, वो मोहब्बत करने वाला खुदा है, वो आपके साथ है और वो आपके लिए है। और जब हम अपने दिल में उसे हकीकी बादशाह के तौर पर कबूल करते हैं तो वो आपकी जिंदगी के हर मरहले में आपके लिए भलाई पैदा करता है, क्योंकि वो आपसे प्यार करता है और आपके लिए मकसद रखता है। और आज मैं आपको बताऊंगा कि बेफिक्री की जिंदगी कैसे गुजारी जाए, या फिर डोंट वरी बी हैप्पी नाउ। मुझे ये गाना बहुत पसंद है, डोंट वरी बी हैप्पी नाउ। ये बहुत ही मशहूर और बहुत अच्छा गाना है। मगर बेफिक्र रहना कैसे है? हम बेफिक्र कैसे रह सकते हैं, या हम बेफिक्री की जिंदगी कैसे गुजार सकते हैं? खुदा ने मुझ पर कुछ भेद खोले हैं जिन्होंने मेरी अजीजों बहुत मदद की कि शिफा को किस तरह से हासिल करना है, और जिन्होंने मेरी शिफा को कायम भी रखा। ये अजीम बात है। शिफा को हासिल करना एक बात है और शिफा में रहना एक और बात है, और शिफा को कायम रखना अजीजों एक अजीम बात है, क्योंकि दुश्मन आपको पस्त करता है और दुश्मन कहता है कि आप तो शिफायाब नहीं, और वो आपको पस्ती में देखना चाहता है। मगर आपको जागते रहना है, आपको ईमान में कायम रहना है और सब कुछ मोहब्बत से करना है। मगर कुछ चीजें हैं जो आज मैं आपको बताने वाला हूँ, जिन्होंने मेरी शिफा को कायम रखा। जागते रहो, ईमान में कायम रहो और जो कुछ करते हो मोहब्बत में करो, तो इस तरह आप बेफिक्री की जिंदगी गुजारेंगे। खुशबाज जिंदगी गुजारना या फिर बेफिक्री की जिंदगी गुजारना अजीजों, हकीकी मसीही जिंदगी जीना है। देखें, आपका ईमान इतना मजबूत हो सकता है कि आप लोगों को शिफा देते हैं। अजीजों, ये कुव्वत, ताकत और मोजज़ात देने का तोहफा हो सकता है, लेकिन दिन ब दिन अजीजों, ईमान में चलना दरअसल अपनी फिक्रें मसीह पर डालना है, अपनी फिक्रों को मसीह को सौंप देना है, अपनी फिक्रों को मसीह पर डालना है। तो जब आप खुदावंद पर अपनी फिक्रों को डालते हैं तो नई चीज़ें वकूफ़ पज़ीर होती हैं। जब आप अपनी फिक्रें यीशु मसीह पर डालते हैं तो नई चीज़ें वकूफ़ पज़ीर होती हैं। और अगले एपिसोड में मैं उन कुंजियों और नकात के बारे में आपको बताऊंगा जो खुदा ने मुझ पर जाहिर किए कि अपनी फिक्रों और अपने ख्यालों को खुदा के ताबे करो। देखें, मैं अभी भी इस पर काम कर रहा हूँ, और अजीज़ों, मैं इसके बारे में सीख रहा हूँ कि अपनी फिक्रों को और अपने ख्यालों को यीशु मसीह के ताबे करें और अपनी तमाम फिक्रों को यीशु मसीह पर डालें और बेफिक्र होकर जिंदगी बसर करें। क्योंकि अजीजों, दर हकीकत ज़्यादातर बीमारियां शिफायाबी का पस मंज़र रखती हैं, ताकि माफोकल फितरत तौर पर शिफायाब हों और उसके वसीले से यीशु मसीह का नाम जलाल पाए। और इसकी बदौलत खुदा ने मुझे ईमान में और मजबूत किया ताकि मैं लोगों के लिए मसीह से शिफायत कर सकूं। मगर ज़्यादातर बीमारियां तनाव की वजह से वकूफ़ पज़ीर होती हैं। देखिए, ज़्यादातर बीमारियां तनाव की वजह से आती हैं, परेशानी की वजह से। परेशानी 99% परेशानी दरअसल कोई भी मानी नहीं रखती। जिस चीज़ को लेकर हम परेशान होते हैं वो असल में मानी नहीं रखती। हम ज़्यादातर बदतरीन सूरत हाल के बारे में सोचते हैं, मगर 99% ये सूरत हाल असल में मानी नहीं रखती। और इसी तरह इब्लीस आप पर हमला करता है, वो आपके जहन पर हमला आवर होता है। तो आपको चाहिए आप अपने जहन को तब्दील करें, आप अपने जहन को तब्दील करें। फिलिपियों 4:6-7 किसी भी बात में फिक्र ना करो, बल्कि हर एक बात में तुम्हारी दरख्वास्तें दुआ और मिन्नत के वसीला से शुक्रगुजारी के साथ खुदा के सामने पेश की जाएं, तो खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है तुम्हारे दिलों और
ख्यालों को यीशु मसीह में महफूज रखेगा। खुदावन तेरा शुक्र हो। तो अजीज़ों, मैं आज आपको इसके बारे में बताना चाहता हूँ, और ये तजवीज़ अजीज़ों ताकतवर है। तो आप अपना आईफोन पकड़ लें, आप अपना आईपैड पकड़ लें, ताकि आप इसके नोट्स बना सकें, ताकि जो बेहतरीन ज़िंदगी आप गुजारना चाहते हैं आप गुजार सकें। अब आप तेरा शुक्र हो खुदावंद यीशु मसीह में, मैं इन तमाम लोगों के लिए तेरी हिफाजत और निगहबानी मांगता हूँ। ऐ खुदावंद तू इनसे कलाम कर, हम तुझ पर इन्हिसार करते हैं और तेरी ही तारीफ करते हैं। ऐ खुदावंद यीशु, आज का ये एपिसोड मैं तेरे हाथों में देता हूँ, तो इसके ज़रिए इनसे कलाम कर। हम तुझसे प्यार करते हैं यीशु के नाम में, आमीन। तो देखें ज़बूर 46 उसकी 10 आयत में खुदा का कलाम क्या कहता है। खामोश हो जाओ और जान लो कि खुदा मैं हूं, और मैं कौमों के दरमियान सर बुलंद हूंगा, और मैं सारी जमीन पर सर बुलंद हूंगा। असल में लफ्ज खामोश हो जाओ का इब्रानी जुबान में तर्जमा यह है कि तुम जाने दो, तुम जाने दो। खामोश हो जाओ और जान लो मैं खुदा हूं, तुम जाने दो। तो आए अपनी आंखों को बंद करें, यीशु की तरफ ध्यान लगाएं और सब चीज़ों को जाने दें। परेशानी को जाने दें, बेचैनी को जाने दें, खौफ को जाने दें, गिरफ्त को जाने दें। उनको जाने दें, वो तमाम चीज़ें जो आपको खुदा के वादों में जीने से रोकती हैं। मायूसी को जाने दें, शिकस्त मुआहदों को जाने दें, उलझन को जाने दें, दुख को जाने दें। इसे जाने दें, इसे जाने दें, इसे जाने दें। खामोश हो जाओ और जान लो कि मैं खुदा हूं, मैं कौमों के दरमियान सर बुलंद हूंगा। बस जाने दें और खुदा को आपको भरने दें। खुदा का पाकरू आपको भर रहा है। ऐ पाकरू, अपनी मोहब्बत और अपने रहम से इनको भर दे, अपने अमन और तसल्ली से, अपनी उम्मीद, अपनी खुशी, हिमायत और तसल्ली से इनको भर दे, अपनी ताकत और कुव्वत से। ऐ पाकरू, तो अपनी ताकत और कुव्वत को इन पर जाहिर कर। तू इनको सरता पा अपने रूह से मसा कर, और तू इनको दाएं बाएं से मसा कर। इनको भर, इनको भर, इनको भर, इनको भर। मेरे अजीज़ों, गौर करें, अगर आज कोई हमारे दरमियान है जो हमें देख रहा है, आपके साथ कुछ बुरा हुआ है, तो देखें ये आपकी गलती नहीं है, ये आपकी गलती नहीं है। आप खुद को इल्ज़ाम ना दें। खुदावंद मुझसे ये कह रहा है। आप अपने आप को इल्ज़ाम दे रहे हैं, कई सालों से आप अपने आप को इल्ज़ाम दे रहे हैं। आप खुद को इल्ज़ाम ना दें। खुदा आपसे कहता है कि ये आपकी गलती नहीं, ये आपकी गलती नहीं है। और अजीज़ों, गौर करें, आपके माजी के डरावने ख्वाब आपकी गलती नहीं है, ये आपकी गलती नहीं है। बस अब जो मसीह में हैं उन पर सज़ा का हुक्म नहीं है, क्योंकि ज़िंदगी के रूह की शरीयत ने मसीह यस्सु में मुझे गुनाह और मौत की शरीयत से आज़ाद कर दिया। खुदा आपको कह रहा है कि ये आपकी गलती नहीं है। बाज़ औक़ात बुरी चीज़ें वक़ूफ़ पज़ीर हो जाती हैं, क्योंकि हम गिराई हुई दुनिया में रह रहे हैं। मगर अजीज़ों, खुदा आपको अव्वल दर्जा देना चाहता है, और जैसे ही आप उसको अपने दिल में बादशाहों के बादशाह के तौर पर कबूल करते हैं, तो अजीज़ों वो आपको मोहब्बत से भर देता है। हम उसके रहम और अमन को देखते हैं, उसके फजल को। दुश्मन ने जो भी आपको नुकसान पहुंचाया है वो आपको बहाल करता है। वो हर एक टूटे हुए टुकड़े को जोड़ेगा, क्योंकि वो आपसे बेहद प्यार करता है। मेरी दुआ है कि आप खुदा के प्यार को देखें, फिक्र को जाने दें और उसके प्यार को महसूस करें। वो आपको मुकम्मल तौर पर अमन देगा। अजीज़ों, मैं आपको बताना चाहता हूँ, खुदा पर भरोसा रखें। अब तक खुदावंद पर एतमाद रखो, क्योंकि खुदावंद यहोवा अब्दी चट्टान है। यीशु के नाम में, आमीन। तो अजीज़ों, बेफिक्र ज़िंदगी गुजारने के लिए खुश रहें और परेशान ना हों। मैं आपको 3 कुंजियाँ दूंगा। ये 3 कुंजियाँ बड़ी अहम कुंजियाँ हैं 3 कुंजियाँ। मैं इस पैगाम में भी आपको बताऊंगा और अगले पैगाम में भी इसके बारे में आपको बताऊंगा कि हमने कैसे बेफिक्र रहना है, ख्यालात पर कैसे काबू करना है, और खुदा पर एतमाद करते हुए किस तरह से हमने जीना है। 3 कुंजियाँ: बेफिक्र रहना, काबू पाना और एतमाद करना। देखिए, खुदा का कलाम मत्ती 6:34 में कहता है, बस कल के लिए फिक्र ना करो, क्योंकि कल का दिन अपने लिए आप फिक्र करेगा, आज के लिए आज का दुख काफी है। और ये यीशु कह रहा है,
کل کے لیے فکر نہ کرو، کل آپ اپنی فکر کرے گا، آج کے لیے آج کا ہی دکھ کافی ہے۔ دیکھیں یسوع کہہ رہا ہے کہ فکر نہ کرو، ہمیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جتنی ہم کم فکر کریں گے اتنا ہی اچھا ہے۔ ہم جتنی کم فکر کریں گے ہمارے لیے اتنا اچھا ہے، ہم جتنا کم سوچیں گے ہمارے لیے عزیزو اتنا ہی بہتر ہوگا۔ جب میں نے شفا یابی پائی تو دشمن نے بہت کوشش کی کہ وہ مجھے پریشان کر سکے اور مجھے گمراہ کر سکے کہ دوبارہ بیمار ہو گئے تو کیا ہوگا، اگر ایسے ہو جائے تو کیا ہوگا، یہ ہوگا وہ ہوگا۔ تو میں نے ان تمام چیزوں کا مقابلہ کیا، چاہے کچھ بھی ہو کوئی فرق نہیں پڑتا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، چاہے کچھ بھی کیوں نہ ہو، خدا ہمارے ساتھ ہے اور وہ ہمارے لیے عزیز و بھلائی پیدا کرے گا، اور وہ ہم سے پیار کرتا ہے اور وہ ہمیں پہلے ہی بچا چکا ہے۔ اور جب میں نے جان لیا کہ میں شفا یاب ہوں اور میں نے آگے کی طرف قدم بڑھایا، میں جان چکا تھا کہ میں شفا یاب ہو گیا ہوں، اور اب مجھے چاہیے تھا کہ میں اپنی فکروں کو چھوڑ دوں، اور میں نے اپنی فکروں کو چھوڑ دیا، میں نے اپنی فکروں کو چھوڑ دیا، میں نے ان کو مسیح پر چھوڑ دیا۔ پہلا پطرس 5:7 میں مرقوم ہے، اور اپنی ساری فکریں اسی پر ڈال دو کیونکہ وہ تمہاری فکر کرتا ہے۔ ساری فکریں خدا پر ڈال دو کیونکہ وہ آپ کی فکر کرتا ہے۔ بے چینی کو خدا پر ڈال دو کیونکہ وہ آپ کی فکر کرتا ہے۔ بے چینی کو مسیح پر ڈال دو کیونکہ وہ آپ کی فکر کرتا ہے۔ پطرس ایک مشورہ تھا، اور ہم پہلا پطرس 5:7 میں دیکھتے ہیں، وہ کہتا ہے اپنی ساری فکریں خدا پر ڈال دو۔ یہاں وہ جال کے بارے میں بات کر رہا ہے۔ وہ ایک مچھوارا تھا اور مچھلیاں پکڑنے کے لیے جال کا استعمال کرتا تھا، اور وہ جال کو پھینکتے تھے جتنا دور پھینک سکے پورے زور کے ساتھ، تاکہ جال دور جا کر گرے اور اس میں مچھلیاں آئیں۔ اور اسی طرح ہمیں اپنی فکروں کے ساتھ کرنا ہے، ہمیں اپنا بوجھ مسیح پر ڈالنا ہے، ہمیں یہ بوجھ مسیح پر ڈالنا ہے، ہمیں یہ مسیح پر ڈالنا ہے، فکروں کو مسیح پر ڈالنا ہے۔ تو جب آپ پر کوئی مشکل آتی ہے تو اسے مسیح پر ڈالیں، اس کو مسیح پر ڈالیں، اس کو مسیح پر ڈالیں۔ میں ایک بیس بال پلیئر ہوں اور میں جانتا ہوں کہ بال کو کس طرح سے زور سے مارتے ہیں تاکہ بال دور جا کر گرے۔ اسی طرح سے آپ کو فکروں کو دور پھینکنا ہے، اپنی پریشانیوں کو پھینکنا ہے۔ اور یہاں پر ایک نکتہ ہے کہ آپ نے یسوع کو اپنا خیال رکھنے دینا ہے یا اپنا خیال خود رکھنا ہے۔ آپ دونوں کو ایک ساتھ نہیں رکھ سکتے، آپ ان دونوں کو ایک ساتھ میں اٹھا نہیں سکتے۔ آپ کو اپنی فکریں مسیح پر ڈالنی ہوں گی۔ زبور 55:22 میں لکھا ہے، اپنا بوجھ خداوند پر ڈال دے، وہ تجھے سنبھالے گا، وہ راست باز کو کبھی بھی گرنے نہ دے گا۔ تو آپ اپنی فکروں کو مسیح پر ڈالیں، چاہے آپ کے کاروبار کا کوئی مسئلہ ہے یا آپ کا خاندانی مسئلہ ہے۔ دیکھیں، ہمیں اپنی فکریں مسیح پر ڈالنی ہیں اور پھر انتظار کرنا ہے، اور مسیح ان فکروں کو دور کر دے گا۔ وہ بھلا خدا ہے۔ تو اپنا بوجھ، اپنی فکریں آپ مسیح پر ڈالیں، آپ اپنی پریشانی اور خیالوں کو مسیح پر ڈالیں۔ دیکھیں، اپنی فکروں کے بارے میں سوچتے رہنا ایک الگ بات ہے، مگر اب ہمیں سوچنا نہیں، اسے مسیح پر ڈالنا ہے۔ اپنی فکریں اس پر ڈال دو کیونکہ وہ تمہاری فکر کرتا ہے۔ جس کا دل قائم ہے تو اسے سلامت رکھے گا کیونکہ اس کا توکل تجھ پر ہے۔ ابد تک خداوند پر اعتماد رکھو کیونکہ وہ خداوند یہوہ ابدی چٹان ہے۔ عزیزو غور کریں، ہم نے ان حوالوں میں دیکھا کہ اطمینان خدا پر بھروسہ کرنے سے آتا ہے، مگر ہمیں اپنی فکریں مسیح پر ڈالنی ہیں، جیسا کہ پہلا پطرس 5:7 میں لکھا ہے، اپنی ساری فکریں مسیح پر ڈال دو کیونکہ وہ تمہاری فکر کرتا ہے۔ آپ کو انہیں یسوع کو دینا ہے، آپ یہ یسوع کو دے دیں، آپ یہ یسوع کو دے دیں۔ جب آپ اپنا بوجھ یسوع پر ڈال دیں گے تو ایسا نہیں ہے کہ پریشانیاں نہیں آئیں گی۔ عزیزو، پریشانیاں آئیں گی، مگر آپ نے یہ مسیح پر ڈالنی ہے۔ تو اس طرح سے آپ کی زندگی میں اطمینان آئے گا، اس طرح سے آپ کی زندگی میں اطمینان آئے گا، آپ کی زندگی میں امن آئے گا۔ چاہے یہاں پر کچھ غلط ہو یا پھر وہاں پر کچھ غلط کیوں نہ ہو، آپ کو اپنی فکروں کو مسیح پر ڈالنا ہے، آپ کو اسے مسیح پر ڈالنا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ غیر ذمہ داری سے زندگی گزارو اور آپ خوش رہو گے، مگر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ حقیقی زندگی نہیں ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم وہ زندگی جئیں جو کہ بہترین ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم پاک روح کی معموری اور اس کی طاقت کے ساتھ بھرے ہوں، اور آپ وہ کریں جو آپ کر سکتے ہیں، اور وہ یسوع کو کرنے دیں جو یسوع کر سکتا ہے، اور یسوع وہ کرے گا جو کوئی نہیں کر سکتا۔ اپنی ساری فکریں اس پر ڈال دیں کیونکہ وہ آپ کی فکر کرتا ہے۔ تو جب آپ اپنی فکریں اس پر ڈالتے ہیں تو آپ یسوع مسیح میں اطمینان حاصل کرتے ہیں۔ کوری ٹین بلوم نے ورلڈ وار 2 کے درمیان ہولر کوسٹر وائوا میں یہ کہا تھا، فکر کل کو اپنے دکھ سے خالی نہیں کرتی، بلکہ آج خالی اس کی طاقت ہے۔ اور خدا پر بھروسہ کرنے سے نہ گھبرائیں کیونکہ خدا مستقبل کو جانتا ہے، مستقبل خدا کو نہیں جانتا۔ جب آپ آج کی فکر کرتے ہیں تو آپ کل کے کام کرنے والوں کی طاقت کو کھو دیتے ہیں، اور جب آپ کل کی فکر کرتے ہیں
تو آپ آج کے کام کرنے کی طاقت کو کھو دیتے ہیں۔ تو ہمیں فکر نہیں کرنی، ہمیں کسی بھی بات کی فکر نہیں کرنی، ہمیں کسی چیز کی فکر نہیں کرنی۔ تو بائبل میں لکھا ہے، یسوع مسیح نے کہا، یوحنا 14:27 میں لکھا ہے، میں تمہیں اطمینان دیے جاتا ہوں، اپنا اطمینان دیتا ہوں، جس طرح دنیا دیتی ہے اس طرح نہیں دیتا، تمہارا دل نہ گھبرائے اور نہ ڈرے۔ میں نے تم سے یہ باتیں اس لیے کہیں کہ تم مجھ میں اطمینان پاؤ۔ دنیا میں مصیبت اٹھاتے ہو، لیکن خاطر جمع رکھو میں دنیا پر غالب آیا ہوں۔ تو یسوع اطمینان دیتا ہے، وہی راہ ہے، وہی حق ہے اور وہی زندگی ہے۔ بس خدا کے تابع ہو جاؤ اور ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ خدا کے نزدیک آؤ تو وہ تمہارے نزدیک آئے گا۔ اے گناہگارو، اپنے ہاتھوں کو صاف کرو، اور اے دو دلو، اپنے دلوں کو پاک کرو۔ شیطان کو خود نہ روکیں، پہلے اپنے آپ کو خدا کے تابع کریں اور پھر ابلیس کا مقابلہ کریں۔ اور جب آپ اپنی فکروں کو یسوع مسیح پر ڈالیں گے تو وہ ان کا خیال رکھے گا۔ تو دیکھیں وہ آپ کو محفوظ کیسے رکھے گا۔ اور میرے پاس سپر کلو ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ مسیح پر مکمل طور پر اعتماد رکھیں۔ آپ مسیح پر مکمل طور پر اعتماد رکھیں تو وہ آپ کو مکمل طور پر اطمینان بخشے گا۔ انسانی فطرت ایسی ہے جو کہ بہت جلدی فکر مند ہو جاتی ہے، مگر ہمیں یسوع مسیح پر مکمل طور پر اعتماد رکھنا ہے اور کہنا ہے، یسوع میں تجھ پر اعتماد کرتا ہوں۔ عزیزو، آپ کو ایمان رکھنا ہے کہ یسوع مسیح مکمل طور پر آپ کو اطمینان بخشے گا۔ سارے دل سے خداوند پر توکل کر، اپنے فہم پر تکیہ نہ کر، اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان اور وہ تیری رہنمائی کرے گا۔ مبارک ہے وہ آدمی جو خداوند پر توکل کرتا ہے اور جس کی امید کا خداوند ہے، کیونکہ وہ اس درخت کی مانند ہوگا جو پانی کے پاس لگایا جائے۔ وہ اپنی جڑ دریا کی طرف پھیلائے اور جب گرمی آئے تو اسے کچھ خطرہ نہ ہو اور خشک سالی کا اسے کوئی خوف نہ ہو اور پھل لانے سے باز نہ رہے۔ تو پہلی کنجی یہ ہے کہ اپنی فکریں مسیح پر ڈالو۔ تو آپ کو اپنی فکریں یسوع مسیح پر ڈالنی ہیں اور یسوع مسیح پر مکمل طور پر اعتماد رکھنا ہے۔ مگر اس کے درمیانی مرحلے میں آپ کو کیا کرنا ہے؟ اپنے خیالوں کو خدا کے تابع کرنا ہے۔ یہ دوسری کنجی ہے، اپنے خیالوں کو مسیح کے تابع کرو۔ پہلی کنجی تھی فکر نہ کرو، اور دوسری اپنے خیالوں کو مسیح کے تابع کرو۔ تو آئے ہم اسے بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں کہ عزیزو ہمیں کس طرح سے اپنے خیالوں کو یسوع مسیح کے تابع کرنا ہے۔ دوسرا کرنتھیوں 10:3-5 آیت، کیونکہ اگرچہ ہم جسم میں زندگی گزارتے ہیں مگر جسم کے طور پر لڑتے نہیں، اس لیے ہماری لڑائی کے ہتھیار جسمانی نہیں بلکہ خداوند کے نزدیک قلعوں کو ڈھا دینے کے قابل ہیں۔ چنانچہ ہم تصورات اور ہر ایک اونچی چیز جو خدا کی پہچان کے برخلاف سر اٹھائے ہوئے ہے ڈھا دیتے ہیں اور ہر ایک خیال کو قید کر کے مسیح کا فرما بردار بنا دیتے ہیں۔ دیکھیں، خیال پرندوں کی مانند ہیں۔ ہاں، ہمارے خیال پرندوں کی مانند ہیں جو کہ آپ کے سر پر اڑتے رہتے ہیں۔ اور دیکھیں عزیزو، آپ ان کو اڑنے سے بالکل نہیں روک سکتے، مگر ان میں سے ایک پرندہ آتا ہے اور آپ کے سر پر گھونسلہ بنا لیتا ہے۔ ایک برا خیال، ایک عجیب خیال جو آپ کے سر پر گھونسلہ بنا لیتا ہے، یہ ایک گھونسلہ بنا لیتا ہے۔ تو عزیزو، آپ کو اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ یہ پرندہ آپ کے سر پر گھونسلہ نہ بنانے پائے۔ آپ کو اس کو اپنے آپ سے دور کرنا ہے۔ تو عزیزو، وہ تمام خیالات جو آسمان میں پرندوں کی مانند اڑتے ہوئے آپ کے ذہن میں آتے ہیں اور آپ کے سر پر گھونسلہ بنا لیتے ہیں، آپ نے ان خیالوں کو یسوع مسیح کے تابع کرنا ہے۔ تو ہم نے ان خیالوں کو لینا ہے اور ان تمام خیالوں کو یسوع مسیح کے تابع کر دینا ہے۔ وہ تمام خیالات جو پرندے کی مانند آپ کے سر پر اڑتے ہیں، تو آپ نے ان خیالوں کو یسوع مسیح کے تابع کر دینا ہے، کیونکہ خدا نے ہمیں دہشت کی روح نہیں بلکہ قدرت اور محبت اور تربیت کی روح دی ہے۔ وہ تربیت کی روح دیتا ہے۔ میرے پاس اس طرح کے بہت سے حوالہ جات ہیں، مگر دیکھیں، جب ہمارے ذہن میں مختلف قسم کے عجیب خیالات آتے ہیں تو عزیزو ہم برا محسوس کرتے ہیں۔ ہم بالکل اچھا محسوس نہیں کرتے، ہم برا محسوس کرتے ہیں۔ مگر عزیزو غور کریں، یہ ہمارا ذہن نہیں ہے، یہ ہم نہیں ہیں۔ عزیزو، ہمارے جسم کے اندر ایک روح موجود ہے۔ دیکھیں، ہم جسم میں ایک روح رکھتے ہیں، اور اگر ہم نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں تو ہم اوپر نیچے سے دائیں بائیں سے خداوند کے روح سے بھرے ہوئے ہیں۔ تو عزیزو، خدا جب آپ کی طرف نگاہ کرتا ہے تو وہ آپ میں یسوع مسیح کو دیکھنا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ عزیزو آپ میں سے یسوع مسیح نظر آئے۔ اور جب آپ اپنے جسمانی بدن کو عزیزو پاک روح کے حوالے کر دیتے ہیں تو آپ بحال ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو پھر آپ کی زندگی عزیزو مکمل طور پر بحال ہو جاتی ہے۔
جب آپ اپنے ذہن اور اپنی روح کو خدا کے تابع کرتے ہیں تو آپ عزیز و بحالی کی جانب قدم بڑھاتے ہیں. آپ کا دل، جان، جسم خدا کے تابع ہو، اور یہی خدا چاہتا ہے. غور کریں، ہمارا جسم اور ہمارا ذہن عزیزو کبھی بھی کامل نہیں ہو سکتا، لیکن یہ بہتر ہو سکتا ہے. ہم بحالی پا سکتے ہیں، ہم شفا پا سکتے ہیں، مگر ہم میں سے کوئی کامل نہیں بن سکتا. ہم نے روح، جسم، جان اور دل سے خداوند کے تابع ہونا ہے، تب ہی ہم کامل زندگی گزاریں گے. تو ایسا کرنے سے ہماری روح بحال ہوگی، ایسا کرنے سے ہمارا جسم بحال ہوگا. ایک روحانی انسان ہی کامل انسان ہو سکتا ہے. دیکھیں، ہم سب ہی اپنے جسم میں ایک روح رکھتے ہیں اور ہمارے جسم میں ایک روح ہوتی ہے، اور یہ روح عزیزو ہمارے جسم کے ساتھ جڑی ہے. اور غور کریں، جو کچھ ہماری روح کے ساتھ جڑا ہے عزیزو یہ کامل ہے. تو عزیزو جان لیں، روحانی انسان کامل انسان ہے. اگر آپ نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں تو آپ اس بات کو جان لیں کہ آپ نئی مخلوق ہیں. اور یہ بات میں نے اپنے تجربے سے سیکھی ہے. کئی بار ہم صرف سوچتے ہی رہتے ہیں، ہم بس سوچتے ہی رہتے ہیں کہ مجھے یہ سوچنا نہیں چاہیے، یہ تو بہتر نہیں ہے. عزیزو پولس رسول اس کے بارے میں رومیو کی کتاب میں بات کرتا ہے. تو آئیں میرے ساتھ بائبل مقدس نکالیں اور ہم 7ویں باب پر غور کریں گے. اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے خدا کا شکر کرتا ہوں. اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے خدا کا شکر کرتا ہوں کیونکہ یسوع بادشاہ ہے. تو ہمارا روحانی جسم کامل ہے. 2 کرنتھیوں 5:17 میں مرقوم ہے، اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی رہیں، دیکھو وہ نئی ہو گئیں. 2 کرنتھیوں 5:21 میں مرقوم ہے، جو گناہ سے واقف نہ تھا اسی نے اس کو ہمارے واسطے گناہ ٹھہرایا تاکہ ہم اس میں ہو کر خدا کی راست بازی ہو جائیں. عزیزو غور کریں، آپ خداوند یسوع مسیح میں راست باز ہیں. آپ حقیقی طور پر یہ ہیں، اور یہ خوشخبری ہے، یہ خوشخبری ہے. تو آپ اپنی فکروں کو اور اپنے سارے خیالوں کو یسوع مسیح کے تابع کریں، اور پھر آپ یسوع پر بھروسہ رکھیں. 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 اور عزیزو میں اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے ساتھ اعتماد پر بات کروں گا. میں اس کا ذکر ضرور کروں گا. یاد رکھیں، ایمان سپر گلو کی طرح ہے. خدا پر ایمان رکھنا اور اس ایمان پر اعتماد کرنا کہ وہ بھلا ہے، وہ بادشاہ ہے، وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے اور تخت پر بیٹھا ہے، اور وہ جانتا ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے. وہ کل کے لیے پریشان نہیں ہے بلکہ وہ آج کو بھی ترتیب دے رہا ہے. تو عزیزو آپ کو یسوع مسیح پر ایمان رکھنا ہے، مگر آج ہم اپنے خیالوں کو یسوع کے تابع کریں گے. اپنی سب فکریں اس پر ڈال دو کیونکہ وہ آپ کی فکر کرتا ہے. ان تمام خیالوں کو لیں اور انہیں یسوع مسیح کے تابع کریں. اور اگلے ایپیسوڈ میں ہم تیسری کنجی کے بارے میں بات کریں گے. خدا پر ایمان رکھو اور وہ تمہیں سنبھال لے گا. اور یہ 2 چیزوں کے درمیان سپر گلو کی طرح ہے جو کہ دونوں چیزوں کو تھامے رکھتی ہے. اور میں یہ آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں، میں کنجیاں آپ کو اس لیے دے رہا ہوں کیونکہ انہوں نے میری شفا یابی میں میری بہت زیادہ مدد کی اور میں نے خدا کو جانا. دیکھیں، جب آپ شفا پا جاتے ہیں تو دشمن آپ کے پاس آتا ہے اور آپ سے پوچھتا ہے کہ آپ کیوں شفا پا چکے ہیں؟ آپ نے اس کے بارے میں کیا سوچا ہے؟ آپ نے اس کے بارے میں کیا سوچا ہے؟ وہ آپ کو گمراہ کرتا ہے. مگر آپ کو اس کے درمیان ایک لائن کھینچنی ہے. عزیزو آپ کو لائن کھینچنی ہے اور آپ کو یہ کہنا ہے میں شفا حاصل کر چکا ہوں یسوع مسیح کے نام میں. اور اگر آپ بحالی پا چکے ہیں تو ابلیس آپ کو دوبارہ سے دھکیلتا ہے تو آپ اسے کہیں میں شفا حاصل کر چکا ہوں، میں شفا پا چکا ہوں. آپ کہیں کہ جب میں اندر سے شفا پا چکا تو اب میری شفا کوئی بھی نہیں لے سکتا. آپ غور سے سنیں، کیونکہ خدا میرے ساتھ ہے، وہ میرا باپ ہے، مجھ سے محبت کرتا ہے، وہ مجھ سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے. حتیٰ کہ میں سب کچھ کیوں نہ کھو دوں، خدا میرے ساتھ ہے تو مجھے کوئی فکر نہیں. آپ کو یہ تمام چیزیں اپنے باطن میں قبول کرنی ہوں گی. آپ خدا کے لیے تمام وہ چیزیں کر سکتے ہیں جو آپ کرنا چاہتے ہیں جب آپ اس کو قبول کریں گے اور کہیں گے خدا میرے پاس ہے، مجھے کسی کی فکر نہیں. چاہے میری زندگی میں کچھ بھی کیوں نہ ہو، میرے ساتھ یسوع مسیح ہے، مجھے کسی کی کوئی فکر نہیں. مجھے یسوع چاہیے، یسوع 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 یسوع. اور جب آپ خود کو پیش کریں گے تو خدا آپ کے ذریعے کام کرے گا. اور دیکھیں، خدا آپ سے یہ چیزیں کبھی بھی واپس نہیں لے گا کیونکہ ہم نئے عہد کے لوگ ہیں. عزیزو وہ آپ کو بابرکت دیکھنا چاہتا ہے، وہ آپ کی زندگی کو تبدیل کر دے گا، مگر آپ کو خود کو پیش کرنا ہے اور اسے اول درجہ دینا ہے. تو آج کے ایپیسوڈ میں ہم نے 3 کنجیوں کو دیکھا. اور سب سے پہلی کنجی، فکروں کو
यीशु के ताबे करो, अपने ख्यालों को उसके ताबे करो, अपनी फिक्रें उस पर डालो और वो आपको आजाद करेगा। वो रास्तबाज को गिरने नहीं देता। और अपने ख्यालों को यीशु मसीह के ताबे करें। और अगले एपिसोड में हम तीसरी कुंजी पर बात करेंगे, जो कि एतमाद है, यीशु मसीह पर एतमाद रखना, जो कि एक सुपर ग्लू की तरह है और वो दो चीजों को आपस में जोड़ता है। और बेफिक्री की जिंदगी जीना, जैसे कि एक गाना भी है, डोंट वरी बी हैप्पी नाउ। तो अजीजों, आपको यीशु का काम यीशु मसीह को करने देना है। गौर से सुने, हम बोझ उठाने के लिए नहीं बनाए गए, हम बोझ उठाने के लिए नहीं बनाए गए। हमें फिक्र नहीं करनी, हमें फिक्रों का बोझ नहीं उठाना, बल्कि इनको यीशु को देना है और ख्यालों को यीशु के ताबे करना है और वो हमें आजाद करेगा। तो चलिए दुआ करते हैं। अब आप तेरा शुक्र हो, मैं इन तमाम लोगों के लिए तेरी शुक्र गुजारी करता हूं। मैं दुआ करता हूं कि तू इनकी हिफाजत कर, आजाद कर और शिफा दे। और मैं तेरा शुक्र करता हूं कि हमने सीखा कि हम कैसे अपनी फिक्रों को तुझ पर डाल सकें। और मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूं कि तू हमारी फिक्रों को अपने ऊपर ले लेता है, ताकि हम आज़ादी पाएं और आज़ाद हों और हम अपने ख्यालों को तेरे ताबे करते हैं। तमाम बरकत के लिए हम तेरी शुक्र गुजारी करते हैं। तू इन्हें बरकत दे, इनके खानदान को बरकत दे, इनके कामकाज और शादियों को बरकत दे। तू इनको बरकत दे, ये जो भी काम करते हैं तू इसमें बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे। रास्तबाज खुदा से दुआ करता है और तू उनकी दुआओं का जवाब देता है और उसकी तमाम मुश्किलों से उसे आज़ाद करता है। रास्तबाज खुदा से फरियाद करता है और खुदा रास्तबाज को हर मुश्किल से निकालता है। गायस्टीन गॉस्पल शो में शामिल होने के लिए शुक्रिया। मैं आपकी हौसला अफजाई करता हूँ। फिर मिलेंगे, खुदा आपको बरकत दे। मेरे प्यारे अजीजों, आज के एपिसोड का ये बहुत ही कीमती लम्हा है। अगर आपने यीशु मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल किया है, तो अजीजों, मैं चाहता हूं कि आप मेरे साथ मिलकर ये दुआ करें। यीशु मसीह कोई इंतखाब नहीं है, बल्कि वो आपकी दुआओं का जवाब है। यीशु मसीह एक रास्ता नहीं या वो कई रास्तों से बेहतर नहीं, बल्कि वो खुदा के पास जाने का वाहिद रास्ता है। यीशु हमारी आखिरी उम्मीद नहीं, बल्कि यीशु हमारी वाहिद उम्मीद है। यूहन्ना 14:6 में यीशु कहता है कि राह, हक और जिंदगी मैं हूं, कोई मेरे वसीला के बगैर खुदा के पास नहीं आता। तो मेरे अजीजों, अगर खुदा आपके दिल पर चोट लगा रहा है, तो इसका मतलब है वो आपके दिल पर दस्तक दे रहा है। वो अपनी बाहें फैलाए आपके दरवाजा पर खड़ा है और मैं आपकी हौसला अफजाई करता हूं कि उसे अंदर आने दें, उसे अंदर आने दें, उसे अंदर आने दें। मेरे साथ ये दोहराएं, प्यारे यीशु, अभी और इसी वक्त मेरे दिल में आ, मुझे धोकर साफ कर और अपना फर्जंद बना ले। मैं तुझे अपना बादशाह कबूल करता हूं। मैं तेरा शुक्रगुजार हूं कि तू सलीब पर मुआ और फिर 3 दिन बाद तू जी उठा, जैसा कि तूने कहा था। यीशु, मैं शुक्रगुजार हूं कि तूने मेरी दुआ सुनी और मुझे हमेशा की जिंदगी का तोहफा दिया। आमीन। तो अजीजों, अगर आपने ये फैसला लिया है तो ये बहुत ही कीमती और शानदार फैसला है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि खुदा रूल कुद्स आपसे प्यार करता है, प्यार करता है, प्यार करता है, प्यार करता है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि आसमान पर जश्न मनाया जा रहा है और यीशु मसीह आपके इस फैसले से बहुत खुश है। और मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं कि चर्च जाना शुरू करें और तालीम हासिल करना शुरू करें। और मुझे बहुत खुशी होगी कि मैं आपके वसीला से जान सकूं कि आपने मसीह को कबूल किया है और यीशु को अपने दिलों में आने की दावत दी है नजात दहिंदा के तौर पर। अजीजों, इसे हमेशा याद रखें और कभी ना भूलें कि यीशु मसीह खुदावंदों का खुदा और बादशाहों का बादशाह है। आमीन। मैं सिडनी, ऑस्ट्रेलिया से आपके लिए प्यार भेज रहा हूं। फिर मिलेंगे। गायस्टीन के साथ आज का पैगाम हमारे लिए बहुत ही बाबरकत था। हमने खुदा की कुव्वत को काम करते हुए देखा और अभी ये रुका नहीं है। हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में भी खुदा इसी तरह से काम करेगा। उसकी गवाही को हमेशा हम जारी रखेंगे और तब तक खुदावंद का जिंदा हाथ आप पर कायम रहे, आपको शिफा दे, आप पर मोहर करे, आपको तब्दील करे और आपको कुव्वत बख्शे। खुदा के लाजवाल प्यार के वसीला से खुदा आपको बरकत दे। गायस्टीन गॉस्पल शो में आप सबको खुशामदीद। रोज बरोज लोग शिफा पा रहे हैं, निजात, शिफा, तब्दीली और इलाही कुव्वत पा रहे हैं। हम खुदा के गहरे प्यार का तजुर्बा कर रहे हैं। मेरा ईमान है
کہ اگر آپ نے بپتسمہ پایا ہے اور اگر آپ بلائے گئے ہیں تو آپ مقرر کیے گئے ہیں، مسح کیے گئے ہیں، چنے ہوئے ہیں اور پاک ہیں، اور آپ حلیم ہیں صرف اور صرف یسوع مسیح پر ایمان لانے کی بدولت، تو آپ اپنے معجزے کے لیے نا امید نہ ہوں، کیونکہ یسوع مسیح آپ کو خوف اور نا امیدی کی روح نہیں دیتا، بلکہ وہ آپ کو طاقت اور قوت بخشتا ہے۔ آپ بہت سی چیزوں میں سے گزریں گے، مگر ایک چیز ہے جسے آپ کبھی بھی نظر انداز نہیں کر سکتے، اور وہ یسوع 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 ہے۔ وہ بے چینی اور ڈپریشن کو شکست دیتا ہے، وہ غربت کو شکست دیتا ہے، اور یہ صرف یسوع ہی کر سکتا ہے۔ یسوع مسیح کوئی انتخاب نہیں، بلکہ وہ ہماری دعاؤں کا جواب ہے۔ یسوع ہماری آخری امید نہیں ہے، بلکہ وہ ہماری واحد امید ہے۔ یسوع مسیح ایک راستہ نہیں، یا وہ مختلف راستوں سے بہتر نہیں، بلکہ خدا کے پاس جانے کا وہی واحد راستہ ہے۔ خدا کی ناقابل یقین طاقت، اس کے کلام کی قوت اور لازوال حضوری کو حاصل کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔